وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ تیری رحمتوں کا دریا سرعام چل رہا ہے، مجھے بھیک مل رہی ہے، میرا کام چل رہا ہے، تیرے نام کا وظیفہ میری زندگی کا حاصل، تیرے نام کی بدولت میرا کام چل رہا ہے۔ آج کے اس انتخابی جلسے کے صدر محترم شبیر شاد صاحب، اسٹیج پر تشریف فرما ہمارے سیاسی سرپرست الحاج یونس عیسیٰ صاحب، نام پلی حیدرآباد کے MLA جعفر حسین معراج صاحب، اسٹیج پر تشریف فرما معززین شہر اور میرے بزرگوں، دوستوں اور دور دراز سے اپنے گھروں میں بیٹھی میری پردہ نشی غیور ماں اور بہنوں۔ الیکشن آتا ہے، الیکشن ہوتا ہے اور جیت ہار ہوتی ہے، لیکن یہ الیکشن صرف اس لیے نہیں لڑا جاتا کہ اقتدار کے مزے لوٹے جائیں۔ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کم وقت میں کہ الیکشن اس لیے ہوتا ہے کہ ایسے امیدوار کو چن کر کے دیا جائے جو امیدوار شہر کی تعمیر و ترقی، شہر میں مفت تعلیم، شہر میں پڑھے لکھے نوجوانوں کے لیے روزگار، شہر میں بسنے والی عوام کے لیے وہ بنیادی سہولیات جو ان کا حق ہے وہ دلائے۔ آج مجلس اتحاد المسلمین نے مالیگاؤں سمیت مہاراشٹر میں 14 امیدوار کھڑے کیے ہیں۔ میں آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے قومی صدر بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مالیگاؤں سینٹرل سے مجھے امیدواری دی، اور یہ امیدواری 2019 میں بھی مجھے دی گئی تھی۔ اطمینان سے بیٹھے، اطمینان سے اقلیتوں کی مضبوط بنانا ملت مشہور و معروف شخصیت اکبر الدین اویسی صاحب ہمارے اسٹیج کی اور ہمارے اس جلسے کی زینت ہے۔ آج مالیگاؤں کا نوجوان اس جذبے کے ساتھ آیا ہے کہ ہمارے مہمان اکبر الدین اویسی صاحب کو سنیں گے۔ میں مالیگاؤں شہر کا ہوں اور آپ مجھے سنتے رہتے ہیں، لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج ہمارا مقابلہ جن لوگوں سے ہے وہ فرقہ پرستوں کے ہاتھوں میں کھلونا بنے ہوئے ہیں، اور مالیگاؤں کی عوام کو وہ شاید بیوقوف سمجھتے ہیں اور ایسا سمجھ رہے ہیں کہ ہم تو چال چل رہے ہیں اور فرقہ پرستوں کے ذریعے سے مالیگاؤں کی عوام کا سودا کرنا چاہتے ہیں۔ مالیگاؤں کی عوام اسے سمجھتی نہیں ہے، تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ بے وقوف ہیں، آپ کو پتہ نہیں ہے کہ مالیگاؤں کی باشعور عوام آپ کی چال بازیوں کو اچھی طرح سمجھ رہی ہے۔ 2014 میں شیخ آصف صاحب نے اسی جگہ جلسہ لیا تھا اور انہوں نے اس وعدہ
नह जाने कैसे कैसे झूठ कहे थे, लेकिन 5 साल इक़्तिदार में रहने के बाद उन्होंने सलीम मुंशी नगर की आवाम को एक फोटो पास दिया और ये झांसा दिया कि ये फोटो पास आप संभाल करके रखना, अगर आपके पास ये फोटो पास रहेगा तो आपको मालिकाना हुकूक 7/12 उतारे का मिलेगा। आज सलीम मुंशी नगर की, आज यहाँ की आवाम उस फोटो पास को संभाल करके रखे हुई है और इस आशा उम्मीद में है 10 साल गुजरने के बाद भी उनको कोई मालिकाना हक मिला नहीं है। इन्होंने नुमाइंदगी की थी कारपोरेशन में, जब ये मेयर बने थे उस वक्त इनके सामने जनता दल ने उम्मीदवार दिया था कारपोरेशन में, तीसरे महाज की तरफ से हमने उम्मीदवारी दी थी, लेकिन इन्होंने उन दोनों उम्मीदवारों को खरीद करके उनका फॉर्म वापस निकलवाया और बिना मुकाबला चुन करके ये कारपोरेशन में पहुंचे थे। मालेगांव की आवाम के साथ जिस तरह की धोखेबाजी ये कर रहे हैं, अगर ये समझते हैं कि मालेगांव की आवाम इस बात को समझती नहीं है तो ये अंधेरे में है, इन्हें पता नहीं है कि शहर की आवाम बेदार हो चुकी है। 12 नवंबर का हादसा जिसका तस्करा यूसुफ इलियास साहब ने किया, हमारे आका जिन पर हमारी जान कुर्बान है, उन पर उनकी इहानत की गई और ये इक़्तिदार में थे। इन्होंने 12 नवंबर के इन मामलात को जिस तरह सबूताज किया, अजीज कन्नू स्टेडियम कन्नू कुट्टी पर इन्होंने जिन लोगों को जमा किया, जमा करने के बाद उनके दरमियान नशा और गोलियां तकसीम की गई और इस प्रोग्राम को जो अमन व अमान के साथ चल रहा था, पूरा शहर इनके साथ शामिल था और पूरे शहर की तमाम दीनी और मिल्ली तंजीमों ने हिमायत की थी। इस प्रोग्राम को उन्होंने इस तरह सबूताज किया कि वो लोग जो इस तहरीक में शामिल थे, उनमें से बेशतर लोगों को 10-10 और 11-11 महीने जेलों की सलाखों के पीछे रहना पड़ा। आज हमारे दरमियान असदुद्दीन ओवैसी साहब हैं। मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, इसलिए कि हम अपने मेहमान को सुनना चाहते हैं जो हैदराबाद से सफ़र करके यहाँ आए हैं, इसलिए मैं आपके दरमियान भाई नहीं रहना चाहता। मैं आपसे ये अपील करके अपनी जगह लूँगा कि ऑल इंडिया मजलिसे इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने मुझे 2019 में भी उम्मीदवारी दी थी और आपने अपनी मोहब्बतों से नवाजा था और मुझे चुन करके दिया था। इन 5 सालों में इस शहर के लिए हमने 499 करोड़ रुपये का फंड ला करके मालेगांव की आवाम को ये बताया कि हमने कितना काम किया है। माजी में किसी एमएलए ने अपनी दौर में इतना काम नहीं किया और इतना फंड नहीं लाया। आज हमने जो काम शुरू किया है, उन कामों को आगे बढ़ाने के लिए और उन कामों को पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए मुझे फिर आपकी मोहब्बतों की, आपकी नवाजिशों की ज़रूरत है। ऑल इंडिया मजलिसे इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने मुझे दोबारा उम्मीदवारी दी है और मैं आपसे ये अपील करता हूँ कि अगर हमने माजी में इस सियासी ज़िंदगी में अगर किसी वक्त आपका कोई काम हम नहीं कर सके, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने कभी आपका कोई नुकसान भी नहीं किया है। आपसे ना आपका कारोबार छीना है, ना आपकी ज़मीनों पर मैंने नाजायज़ कब्जा किया है और ना कभी हमने शहर में नशा और चीज़ों का कारोबार किया है, ना कभी गुंडागर्दी की है, ना दादागिरी की है। कल हम जब वोट की अपील लेकर के कुसुम्बा रोड पर चल रहे थे तो 20-25 नौजवानों ने हमारा रास्ता रोक लिया कि आप वोटों के लिए लोगों से अपील करने के लिए नहीं जा सकते। हमने उनके दरमियान से रास्ता बनाया, हमने उन नौजवानों को देखा है जो
اس موقع پر جو حرکت کر رہے تھے اور جو بے عزتی کا کام کرنے جا رہے تھے، ہم نے ان کو دیکھا ہے، ہم نے ان کو پہچانا ہے۔ انہوں نے اپنا تعارف خود کرا دیا کہ ہم فلاں نسل والے کے بھتیجے ہیں۔ وقت کسی کو معاف نہیں کرتا، اور آپ سمجھ لیجئے کہ آپ جس کے لیے محنت کر رہے ہیں، دادا گیری کر رہے ہیں، اور جن لوگوں نے ہمارے ساتھ یہ حرکت کی تھی ہم ان کو بخوبی جانتے ہیں، ان کے بیک گراؤنڈ کا بھی پتہ ہے۔ آج اس وقت میں آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین نے اگر مجھ پر اعتماد کر کے دوبارہ امیدواری دی ہے تو آپ مجھے اپنی ووٹوں سے نواز کر کے مجھے پھر خدمت کرنے کا موقع دیں۔ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کی جو بھی پالیسی ہوگی میں اس کو سامنے رکھ کر کے اپنے شہر کی عوام کے لیے جو خدمت کر سکتا ہوں اس خدمت سے میں پیچھے نہیں رہوں گا۔ میں پھر اپنی ماؤں اور بہنوں سے گزارش کروں گا کہ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور میری کامیابی کے لیے آپ نے ماضی میں جس طرح منتیں مانی تھی، روزے رکھے تھے اور میری کامیابی اللہ رب العالمین سے منوائی تھی، میری گزارش ہے کہ آپ پھر مجھے خدمت کرنے کا موقع دیں، اپنی دعاؤں میں حصہ دیں۔ بہت بہت شکریہ۔